تلنگانہ میں کورونا وائرس کی تصدیق کے بعد حکومت کی جانب سے مختلف احتیاطی تدابیر اختیار کیے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو مہندرا ہلز میں واقع کورونا وائرس سے متاثرہ مریض کے گھر کے اطراف و اکناف کلین اینڈ گرین مہم کا آغاز کرتے ہوئے اینٹی وائرس دوا کا چھڑکاؤ کیا گیا۔ محکمہ سینیٹیشن کے سپرنٹینڈنٹ ایم دیویندر اور انسپکٹر آسوتوش کی نگرانی میں مہندرا ہلز میں صاف صفائی کا خاص خیال رکھا جا رہا ہے۔ یہاں پر بلیچنگ پاؤڈر کے چھڑکاؤ کے بعد فاگنگ اور لائم کوٹنگ بھی کی گئی ہے۔ مہندرا ہلز کے ایک رہائشی کو کورونا وائرس کی تصدیق کے بعد مقامی عوام میں تشویش پائی جا رہی ہے۔ అతను మా జాబ్ కదా, ఏ వీకెండ్ వస్తాడు వెళ్ళిపోతాడు, మాకంతా తెలియదు. వాళ్ళు ఇద్దరే ఉంటారు రైల్వే ఎంప్లాయీస్, ఈ మధ్య పరిచయం అయింది వచ్చి వాళ్ళు. ఓనర్స్ రెంట్కి ఇచ్చారు. ఇలా వైరస్ వచ్చింది తెలిసిన తర్వాత మీరు ఎట్లా ఆందోళన గురవుతున్నారు? మాకు ఐడియా లేదు కదా, ఎక్కడో చైనాలో అంటేనే